अमानत समझ के मुल्क के फायदे और कौम के फायदे के लिए इस्तेमाल करना। अगर आप ये नहीं करेंगे तो न सिर्फ कौम को मुसीबत उठानी पड़ेगी मगर आप लोगों को भी। अगर कभी आप इस्लामाबाद जाएं तो वहाँ लोक विरसा की इमारत का ज़रूर विज़िट कीजिएगा। लोक विरसा में बहुत सारी चीज़ें हैं। उसमें एक गैलरी है जहाँ मुख्तलिफ मशाहिर की तस्वीर लगी हुई हैं और हर तस्वीर के साथ उस शख्सियत के कारनामे दर्ज हैं। उन्हीं में एक तस्वीर मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना की है जिसमें वो कायद के साथ बैठी हुई हैं और उसके बराबर में उनके हालात ज़िंदगी दर्ज हैं। लेकिन अजीब बात यह है कि मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना की पूरी ज़िंदगी के हालात दर्ज हैं, लेकिन 1964 में उनकी इंतखाबात में शिरकत और उससे जुड़े तमाम मामलात पुरस्कार तौर पर गोल कर दिए गए हैं। आखिर ऐसा क्यों है? आज हम अपने इस वीलॉग में मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना के यौम वफ़ात की मुनासबत से उनकी इन इंतखाबात में शिरकत और इसके नताइज पर बात करेंगे। बिलाशुबा मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना एक इंतहाई जमहूरियत पसंद, पढ़ी लिखी, बावकार, पुरएतमाद, गैरतमंद खातून थीं और एक शानदार दर्दमंद दिल रखती थीं। उन्होंने डेंटिस्ट का इम्तिहान पास किया और शाम में प्रैक्टिस करती थीं और गरीबों का मुफ्त इलाज करती थीं। कराची में मुहाजिरीन की आबादकारी में उनका अपना बहुत अहम रोल है। फिर ये कि कराची में उन्होंने खातून पाकिस्तान स्कूल कायम किया, बहुत सारी ख़वातीन की तंजीमें कायम की। ये जो खातून पाकिस्तान स्कूल कायम किया, इसके हवाले से मैं बताऊं कि बाद में इसको कॉलेज का दर्जा मिल गया। फिर ये कि कायद के शाना बशाना हर मरहले में साथ थीं। कायद की सबसे छोटी और लाडली बहन थी और कायद आज़म ये फरमाया करते थे कि मैं कोई काम अपनी बहन फ़ातिमा जिन्ना के मशवरे के बग़ैर नहीं करता। कायद आज़म की सियासी ज़िंदगी में उनका इंतहाई अहम रोल है, क्योंकि कायद आज़म की जो अहलिया हैं उनका इंतकाल हो गया था, तो उसके बाद फ़ातिमा जिन्ना कायद आज़म के घर में ही मुंतकिल हो गई थी और उनके सारे इंतज़ामी मामलात, उनके सेक्रेटरी लेवल के जितने भी मामलात हैं वो फ़ातिमा जिन्ना अंजाम दिया करती थी। तो कायद की ज़िंदगी में उनका इंतहाई अहम रोल था और इसीलिए कौम उन्हें मादरे मिल्लत कहकर पुकारती है। लेकिन इन सारी बातों से सबसे बालातर जो बात मैं करूँगा वो ये कि मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना एक बागी थी और ज़रा 1964 के हालात का तसव्वुर कीजिए कि पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पर आमरीत का राज था और इस आमरीत के दौर में 1962 का जो दस्तूर अयूब खान साहब ने राइज किया था, नाफिज किया था, उस दस्तूर की रूह से उनको फैसलाबाद का घंटा घर कहा जाता था। यानी इक़्तिदार और इख्तियारात के तमाम रास्ते उनकी ज़ाते वाला सिफ़ात पर ख़त्म हुआ करते थे। फिर ये कि एब्डो के कानून के तहत तमाम मुखालिफ सियासतदानों को, जिनकी तादाद सैकड़ों में थी, सबको नाअहल करार दिया जा चुका था। मुल्क में कब्रिस्तान का सन्नाटा था। आज की मुस्लिम लीग और आज की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस वक्त के रहनुमा बशमूल जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब अयूब खान की गोद में बैठे हुए थे। मुल्क में हर तरफ आमरीत का राज था और कोई अयूब खान के सामने खड़ा होने की जुर्रत नहीं करता था। ऐसे में 1964 के इंतखाबात अनाउंस हुए। अच्छा, इन इंतखाबात की एक ख़ास बात ये थी कि इसमें एक आदमी एक वोट का हक़ नहीं था, बल्कि इसके अंदर बीडी मेंबरान का इंतखाब था और पूरे मुल्क से 80,000 बीटी मेंबरान मुंतखब होने थे और इन बीडी मेंबरान को सदर ममलिकत के लिए वोट डालना था। तो ज़ाहिर है ये एक पुरस्कार तरीक़ा था, एक गैर जमहूरी तरीक़ा था। बहरहाल इंतखाबात का डोल डला और ऐसे में एक इंतहाई सन्नाटे में मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना ने कागज़ात नामज़दगी दाखिल कर दिए और पूरे मुल्क में भौचाल आ गया। बिलखुसूस पाकिस्तान के मशरक़ी हिस्सा, मशरक़ी पाकिस्तान जो उस वक्त था, उसमें जो बंगाली थे जिनको पाकिस्तान से बहुत सारी शिकायतें थीं, जिनकी आरज़ुएँ और उमंगें जो हैं वो पाकिस्तान के नक्शे में पूरी नहीं हो पा रही थीं, उन्होंने अपनी तमाम तवक्कुआत, अपनी तमाम उम्मीदें और अपनी तमाम आरज़ुएँ मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना के साथ वाबस्ता कर ली। इंतखाबी मुहिम शुरू हुई और सूरत हाल ये बनी कि हस्ब मामूल जो पाकिस्तान की रिवायत है और जो आज तक रिवायत कायम है कि जिन्हें हम इलेक्टेबल्स कहते हैं, हमारे सिंध के वडेरे, पंजाब के जागीरदार और मशाइख
صوبہ سرحد جو اس زمانے میں صوبہ سرحد ہوا کرتا تھا، آج KPK ہے، وہاں کے قوانین اور بلوچستان کے سردار سب جوق در جوق ایوب خان کا ساتھ دینے کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ محترمہ فاطمہ جناح کا ساتھ دینے کے لیے اگر کوئی موجود تھا تو ہمیشہ کی طرح تاریخ کی غلط سمت پر کھڑی ہوئی، بقول خواجہ آصف تاریخ کی غلط سمت پر کھڑی ہوئی جماعت اسلامی تھی۔ میڈیا پوری طرح بک چکا تھا اور ایوب خان کے ساتھ تھا۔ طلبہ یونینیں اس زمانے کی جو بھی تھیں وہ سب ایوب خان کے ساتھ تھیں یونیورسٹی آرڈیننس کے ذریعے۔ علماء عورت کی حکمرانی حرام ہے کا فتویٰ لے کر ایوب خان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ ایسے میں سید ابو الاعلیٰ مودودی رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا گیا کہ عورت کی حکمرانی تو ناجائز ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ سیاسی طور پر ایوب خان میں سوائے اس کے کوئی خوبی نہیں ہے کہ وہ مرد ہیں، اور محترمہ فاطمہ جناح میں سوائے اس کے کوئی خامی نہیں ہے کہ وہ خاتون ہیں۔ بہرحال انتخابی مہم شروع ہوتی ہے اور پورے ملک میں مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان عوامی طور پر محترمہ فاطمہ جناح کے ساتھ کھڑا نظر آتا ہے۔ محترمہ فاطمہ جناح مشرقی پاکستان پہنچتی ہیں تو تقریباً 2.5 لاکھ لوگ پلٹن میدان میں امنڈ آتے ہیں۔ پھر ان کا ڈھاکہ سے چٹاگانگ کی طرف سفر شروع ہوتا ہے آزادی ٹرین کے نام سے۔ وہ ٹرین میں سفر کرتی ہیں اور 293 کلومیٹر کا سفر 22 گھنٹے میں پورا ہوتا ہے۔ جگہ جگہ بنگالی عوام ہر اسٹیشن پر، ہر چھوٹے بڑے اسٹیشن پر اور بیچ میں جگہ جگہ زنجیر کھینچ کر ٹرین کو روکتے ہیں اور محترمہ فاطمہ جناح سے تقریر پر اصرار کرتے ہیں۔ حالانکہ محترمہ فاطمہ کی جناح کی زبان ان کی سمجھ میں نہیں آتی تھی، لیکن ان کی آنکھوں میں جو امید کی کرن تھی وہ ساری امیدیں محترمہ فاطمہ جناح کے ذریعے پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ 1964 میں وہ جس کو قائد اعظم نے سامنے آنے سے منع کیا تھا وہ کھل کر سامنے آ چکا تھا۔ صورتحال یہ تھی کہ الیکشن کمیشن مکمل طور پر جانبدار تھا، بڑے پیمانے پر دھاندلی کی گئی۔ دوسری طرف محترمہ فاطمہ جناح کی کردار کشی کی مہم چلائی گئی۔ انہیں غدار کہا گیا، وہ پاکستان کی پہلی غدار تھیں جو ڈکلیئر کی گئیں۔ انہیں انڈین ایجنٹ قرار دیا گیا۔ ذرا تصور کیجئے، قائد اعظم کی بہن کو انڈین ایجنٹ قرار دیا گیا۔ پھر قائد عوام، نام نہاد قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو نے ان کے اوپر رقیق حملے کیے۔ اپنی ایک تقریر میں انہوں نے کہا کہ یہ شادی کیوں نہیں کرتی۔ پھر گجرانوالہ میں مسلم لیگ کے رہنما خرم دستگیر کے والد خواجہ غلام دستگیر، جو دیرینہ مسلم لیگی رہے اور بعد میں نواز شریف کے ٹکٹ پر قومی اسمبلی کے رکن بھی منتخب ہوئے، انہوں نے فاطمہ جناح کے خلاف جلوس کی قیادت کی، جس میں ایک کتیا کے گلے میں فاطمہ جناح کا انتخابی نشان لالٹین ڈال کر اسے سڑکوں پر گھسیٹا گیا۔ ذرا تصور کیجئے کہ کس لیول تک یہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ جا سکتی ہے۔ بہرحال تاریخ کے اپنا سبق ہے، تاریخ کے اپنے فیصلے ہیں۔ صورتحال یہ تھی کہ ہمارے جو قائد عوام ہیں ذوالفقار علی بھٹو، وہ اس وقت ایوب خان کے کورنگ کینڈیڈیٹ تھے، جبکہ محترمہ فاطمہ جناح کا کورنگ کینڈیڈیٹ بلکہ چیف پولنگ ایجنٹ جو ہے وہ شیخ مجیب الرحمان ہوا کرتا تھا۔ بہرحال الیکشن ہوئے، 80,000 BD ممبران نے ووٹ ڈالے۔ ان میں سے بہت سوں پر دباؤ ڈالا گیا، بہت سوں کو خرید لیا گیا اور محترمہ فاطمہ جناح کو شکست دے دی گئی، ان کو دھول چٹا دی گئی۔ لیکن در حقیقت اس وقت محترمہ فاطمہ جناح نہیں ہاری بلکہ پاکستان ہار گیا۔ پورے ملک میں اگر کہیں سے محترمہ فاطمہ جناح کو سبقت حاصل ہوئی تو وہ کراچی تھا، جہاں جماعت اسلامی کے ووٹ کی بدولت محترمہ فاطمہ جناح فتح یاب ہوئیں۔ باقی مشرقی پاکستان جو بعد میں بنگلہ دیش بنا، وہاں سخت مقابلے کے بعد وہ چند ووٹوں سے ان کو شکست ہوئی۔ محترمہ فاطمہ جناح کو شکست ہوئی، لیکن یہ شکست اس لحاظ سے بڑی اہم تھی کہ شاید یہ آخری موقع تھا جہاں مشرقی پاکستان اور مغربی عوام کے ایک ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے تھے اور ایک شخصیت کی قیادت پر متفق ہوئے تھے۔ محترمہ فاطمہ جناح کی شکست سے مشرقی پاکستان کے عوام کا خواب بالکل ٹوٹ گیا اور پاکستان سے ان کی بچی کھچی امیدیں بالکل ختم ہو گئیں، اور پاکستان ٹوٹنے کی جو راہ ہموار ہوئی چند سال میں وہ پوری ہو گئی۔ پاکستان میں اندھیروں کا سفر جو جاری ہے، جس کا سامنا آج ہم 2023 میں بھی کر رہے ہیں، 1964 کے انتخابات اس کا ایک انتہائی اہم ورق ہے۔ ان انتخابات کے 1-2 سال بعد محترمہ فاطمہ جناح کا انتقال ہو گیا اور ان کی جو موت ہے وہ بھی بڑی پراسرار ہے، اور اس کے حوالے سے بہت سارے شواہد ایسے موجود ہیں کہ ان کی موت طبعی موت نہیں تھی بلکہ انہیں قتل کیا گیا۔ اس موضوع پر انشاءاللہ ایک علیحدہ ویلاگ میں ڈسکس کریں گے۔
نہ تم بدلے نہ دل بدلا نہ دل کی آرزو بدلی، میں کیسے اعتبار انقلاب آسماں کر لوں۔